नाज़रीन, फलस्तीन, लेबनान, शाम, यमन, ईरान, नाज़रीन मामला जो है वो खराबी की तरफ जा रहे हैं और एक बड़ी जंग जिस पर पॉज का बटन दबा हुआ है वो एक बड़ी जंग आ रही है। क्वेश्चन नाज़रीन ये नहीं है कि एक बड़ी जंग होगी या नहीं होगी, क्वेश्चन ये है कि बड़ी जंग जो है वो कब होगी। ओवरऑल अगर आप दुनिया में देखते हैं, आप मिडिल ईस्ट में देखें, आप अफ्रीका में साथ कनेक्टेड है रेड सी के साहिल और वो सारा वहां पर खाना जंगी जारी है, सेंट्रल अफ्रीका में वहां पर जब वो जंगें जारी हैं, तो ओवरऑल दुनिया में 100 से ज्यादा ममालिक ऐसे हैं जहां पर मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट जो है वो जारी हैं और दुनिया पूछ रही है कि क्या एक बड़ी जंग होगी। हालांकि दुनिया के 100 से ज्यादा मालिक में मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट जो है वो जारी हैं। तो अब नाज़रीन गजा का जो सीज़फायर है, जो पुरअमन सॉल्यूशन, जो मुआहिदा, वो जो गारंटी के ऊपर खड़ा हुआ था, उसका आप इनकार ही समझे। गजा के सीज़फायर के हवाले से बड़ी डेवलपमेंट, यानी वो देखिए वो सिर्फ सीज़फायर नहीं था, उसके अंदर आगे रिकंस्ट्रक्शन थी, आगे पूरा एक पुरअमन सॉल्यूशन था, यानी एक पूरा आगे फ्रेमवर्क था, वो सिर्फ सीज़फायर नहीं था। तो वो सारा गारंटी के ऊपर खड़ा हुआ था और वो गारंटी का आप इनकार ही समझे और वहां से बड़ी डेवलपमेंट आ रही हैं, वो तफसीली आपके सामने रखेंगे। शाम और इजराइल के दरमियान जो खुफिया मुलाकातें हो रही थी, और ये बड़ा अजब है कि अल-शरा जो है वो आने के बाद एक मुल्क के साथ सबसे ज्यादा मुलाकातें कर रहे हैं, उस मुल्क का नाम इजराइल है। अच्छा, तो वो क्या पक रहा था शाम और इजराइल के दरमियान, वो भी बिल्ली जब थैले से बाहर आ गई है। नाज़रीन ये खबर सामने आ रही है कि शाम और या शाम से मुराद अल-शरा और इजराइल जो है वो हिजबुल्लाह और ईरान के खिलाफ मिलकर जंग लड़ने की तैयारी कर रहे हैं। एक बाकायदा सिक्योरिटी एग्रीमेंट अल-शरा और उसके ग्रुप्स, ठीक है ना, क्योंकि ये लेजिटिमेट गवर्नमेंट नहीं है, अल-शरा उसके ग्रुप्स और जो है वो इजराइल, ये मिलकर हिजबुल्लाह और ईरान के खिलाफ जो जंग की बाकायदा तैयारी कर रहे हैं। और फिर एक बड़ा ही खौफनाक अमल, यानी आप यूं कहिए कि बस हाथ ट्रिगर पर हैं और एक बटन है और ये सारा खित्ता इस तरह से उसके लपेट में होगा। एक इंतहाई खतरनाक तरीन अमल, लेबनान का एक ऑक्युपाइड इलाका है नाज़रीन, वो यानी इजराइल के कब्जे में है, वो लेबनान का इलाका है। इजराइल उस इलाके को शाम के हवाले करने जा रहा है। आप देखेंगे इजराइल जो है वो अपने ऑक्युपाइड इलाके में 1 इंच भी किसी को नहीं देता है और वो गोलान हाइट्स इजराइल उसको शाम को नहीं दे रहा है जो शाम का है, लेकिन एक लेबनान का इलाका वो शाम के हवाले कर रहा है ताकि लेबनान और शाम के दरमियान जो हालात हैं वो बिल्कुल खराब हो जाएं। एक तो हिजबुल्लाह ओवरऑल लेबनान के खिलाफ और शाम के आपस में हालात खराब है, लेबनान का इलाका जब वो शाम को इजराइल जब वो देने जा रहा है और हिजबुल्लाह पूरी तरह से तैयारी कर रही है। आज उनके सेक्रेटरी जनरल की इस सारे मामले के ऊपर स्पीच हुई और उनके ऊपर दबाव है कि वो हथियार डालें। किसी सूरत ऐसा नहीं होगा, बल्कि वहां पर तसादुम बहुत करीब पहुंच गया है। इसके साथ गजा की जो एड के हवाले से नाज़रीन खबर सामने आई है उसको पता नहीं कैसे बयान किया जा सकता है और उसके बाद मतलब अमन की कौन सी उम्मीद यहां पर रखी जा सकती है और इसको कैसे बयान करें। गजा में यह खबर सामने आ रही है कि एड में जहर मिलाया गया है। ये कंफर्म रिपोर्ट्स वहां से सामने आ रही हैं कि एड के अंदर जो है वो जहर मिलाया गया है, फलस्तीनियों की वहां पर इससे हलाकतें हुई हैं। ये दुनिया की जो सोफिस्टिकेटेड कहलाने वाली आर्मी है, मिडिल ईस्ट की सबसे सोफिस्टिकेटेड कहलाने वाली जो आर्मी है, वो इस तरह से जंग लड़ रही है। ये जंग लड़ी जा रही है, सिविलियंस को जहर देकर जो है वो मारा जा रहा है। तो दुनिया में इससे बड़ी जुल्म की कोई मिसाल जब नहीं देखी जा सकती। तो ये जो सारे अमन मुआहिदे हैं ये चुटकी में तहलील हो जाएंगे और यहां पर गवर्नमेंट्स ऐसे गिरेंगी कि दुनिया जो है ना बड़ी खौफनाक तबाही की तरफ जब जा रही है। अब मुझे बताएं जहां पर जिस खित्ते में ये हो रहा हो और बाकी जो है वो खामोशी के साथ उसको देख रहे हो, वहां पर क्या होगा, अल्टीमेटली वहां पर क्या होगा। यानी गजा में लोगों को जहर दिया जा रहा है और बाकी सब खामोश बैठे हुए हैं। तो यहां पर अमन मुआहिदे होने जा रहे हैं, यहां पर को एग्जिस्टेंस होने जा रही है। अच्छा, उधर ईरान जो है वो भरपूर, मैं आपको बता दूं, तैयारी कर रहा है। वो इस तरह से तैयार बैठे हुए हैं कि वो ये समझते हैं कि अगले मिनट भी अटैक हो सकता है, सरप्राइज अटैक होगा। सवाल यह कि कब होगा, बस वो आप कह लें कि एवरी मिनट वो तैयार हैं और उनके भरपूर जो इंटेलिजेंस ऑपरेशंस हैं वो इस वक्त जारी हैं। और आईएईए के साथ जो कॉपरेशन ईरान ने खत्म किया है, अमेरिका की उसके ऊपर जो स्टेटमेंट आई है, अमेरिका कह रहा है कि अनएक्सेप्टेबल। तो ये भी एक डबल स्टैंडर्ड की एक नई मिसाल यहां पर कायम हुई है कि अमेरिका एक एनपीटी मेंबर के ऊपर उसकी पीसफुल न्यूक्लियर साइट्स के ऊपर अटैक करता है और इजराइल से हमला करवाता है जो एनपीटी का मेंबर ही नहीं है। यानी वो इस बात को मानता ही नहीं है कि यानी वो न्यूक्लियर कंट्रोल होना चाहिए। जो एनपीटी पर साइन करने वाले हैं वो ये कहते हैं कि न्यूक्लियर कंट्रोल होना चाहिए, न्यूक्लियर वेपन की जो आगे है प्रोडक्शन वो नहीं होनी चाहिए। इजराइल तो इस बात को मानता है कि न्यूक्लियर वेपन होने चाहिए और वो अटैक कर रहा है ईरान के ऊपर इस जवाब के साथ कि ये न्यूक्लियर बना रहा है। तो ये मैं आपको बताऊं, दुनिया का दम घुट रहा है इस माहौल में और सांस लेना दुश्वार हो चुका है। तो अब या तो सब गुलामी कबूल करेंगे या फिर इस एग्जैजरेटेड हाई रेटेड, ठीक है ना, और हमारे जनाब सबसे बड़े वेपन है, हम सबसे ताकतवर है, इस वॉर मशीन का हमेशा के लिए रास्ता रोका जाएगा। इस माहौल में सांस नहीं लिया जा रहा, जहां पर गजा के मासूम बच्चों को, औरतों को जहर दिया जा रहा हो, इस माहौल में जब वो सांस नहीं लिया जा रहा है तो दुनिया एक खौफनाक तरीन जंग की तरफ जब बढ़ रही है। और ईरान ने यह कहा है कि आईएईए के लोग जो यहां पर आए, हमारे पास कंक्रीट सबूत है कि उसके अंदर मुसाद के एजेंट्स लाए गए थे। ये आईएईए ने मुसाद के एजेंट्स हमारे यहां पर वो लेकर आए और उन्होंने हमारे साइंसदानों की सारी इंफॉर्मेशन यहां से निकाली। ये आईएईए के हवाले से ईरान कंफर्म कर रहा है कि ये मुसाद के एजेंट्स यहां पर लेकर आए थे। और इसके साथ नाज़रीन
امریکہ کے اندر ایک بڑا بحران جنم لے چکا ہے اور وہ تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے، اور اس بحران کا ایک بہت بڑا حصہ بگ بیوٹیفل بل بھی ہے۔ $5 ٹریلین 5000 بلین ڈالرز کی ہم بات کر رہے ہیں، تو $5 ٹریلین کا یہ بل ہے، بہت بڑا بل ہے، اور اس کا نام ٹرمپ نے بگ بیوٹیفل بل رکھا ہے۔ لیکن اس کے اوپر جو امریکن اکانومسٹ ہیں، ایکسپرٹس ہیں، وہ یہ وارن کر رہے ہیں کہ امریکہ کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہوگا یہ والا بل، اور یہ امریکہ کی ایک تو مڈل کلاس، ورکنگ کلاس، اس کو بہت زیادہ نقصان پہنچائے گا، اور اس کے ساتھ یہ امریکہ کا جو ڈیفیسٹ ہے اس میں بہت زیادہ اضافہ کرے گا۔ اور ایلون مسک نے اس کے بارے میں کہا کہ یہ اسٹریٹجک ایرر ہوگا، اسٹریٹجک مسٹیک ہوگی اس بل کو پاس کرنا، اور ایلون مسک نے کہا کہ جو ریپبلکن اس میں ووٹ کرے گا اگلی دفعہ میں دیکھوں گا کہ وہ جیتے گا کیسے۔ تو یہاں تک لڑائی، اور اب جو اگلی خبر ہے کہ ڈیموکریٹس یعنی جو دوسری پارٹی ہے بائیڈن والی، جو کہ مکمل کارنر ہو گئی تھی، تو وہ اب دوبارہ سے میدان میں آ رہے ہیں ٹرمپ کے خلاف، ٹھیک ہے نا، اور وہ باقاعدہ انہوں نے الیکشن کی کیمپین شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے، آغاز کر دیا ہے، اور اس بل کو لے کر یعنی یہ بل ہی اب وہاں پر سب سے بڑا مرکز بن گیا ہے سیاست کا، اور ٹرمپ کے خلاف یعنی وہ ساری تحریک کا، وہ اس بل کو لے کر باقاعدہ الیکشن کی تیاری انہوں نے شروع کرنے کا جو ہے اعلان کر دیا ہے۔ تو ٹرمپ انٹرنلی بھی ایک بہت بڑا کیوس پیدا کر چکا ہے، اور ایکسٹرنلی اور فارن پالیسی کے حوالے سے جو بھی اس نے پالیسیز بنائی وہ سارے مس ایڈونچر ثابت ہوئے، اور سارے جو ہے وہ اس کی جو توقعات ہیں، اس کی جو کیلکولیشنز ہیں، اس کے جو وہ خلاف گئے ہیں۔ تو دنیا میں ٹرمپ کی جو پالیسیز ہیں وہ جنگیں چھیڑ رہی ہیں، چاہے اس کی پہلی ٹرم ہو اور چاہے یہ دوسری ٹرم ہو، دنیا جو ہے وہ جنگوں کی طرف بڑھ رہی ہے، اور نیٹو جو ہے وہ ناظرین روس کے تمام بارڈرز کے اوپر، مطلب روس دنیا کا سب سے بڑا ملک، وہاں اوپر بالٹک سے اگر آپ شروع کرتے ہیں وہ وہاں پر نیٹو آ رہا ہے۔ بالٹک سی میں نیٹو کی پریزنس نہیں تھی، جو فن لینڈ والا سارا وہ سی ہے، فن لینڈ، ناروے، ٹھیک ہے نا، تو وہاں پر نیٹو آ رہا ہے۔ پھر نیچے جو پولینڈ میں اور آگے پیچھے لتوانا، یہ ساری یہاں پر نیٹو آ رہا ہے۔ پھر جو رشیا کے یہ بلیک سی والے بارڈرز ہیں، اس کی طرف یہاں پر رشیا آ رہا ہے، اور آذربائیجان کے حوالے سے رشیا نے یہ اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے کہ یہاں پر نیٹو کھیل رہا ہے، ٹھیک ہے نا، اور جو دوسرے پیسیفک والے بارڈرز ہیں وہاں پر بھی اب نیٹو جو ہے وہ بات کر رہا ہے۔ میکرون ابھی دھمکی لگا کر گئے، تو رشیا کے تمام بارڈرز کے اوپر، خاص کر یہ آذربائیجان کی رشیا نے بات کی، اور اوپر پھر یورپ میں اور بالٹک سی میں نیٹو ان کے بارڈرز کے قریب ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا، تو وہ معاملہ وہاں پر بڑا خراب ہو رہا ہے۔ اور ایران نے بھی آپ کو پتا ہے یہ اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ یہ جو ہمارے پر جنگ مسلط ہوئی ہے اس میں نیٹو کا بھی کردار ہے، یہ باقاعدہ جو ہے وہ ایران کی اسٹیٹمنٹ بھی آ چکی ہے۔ تو اب سیز فائر کی جو ڈیٹیلز ہیں میں آپ کے، یہ صرف سیز فائر نہیں ہے، یعنی ایک پراپر فریم ورک تھا کہ جنگ بندی ہوگی، مکمل جنگ بندی ہوگی، اس کے بعد ریکنسٹرکشن ہوگی، اس کے بعد فلسطینی ریاست ہے، ایک پورا ایک فریم ورک تھا جو کہ اناؤنسمنٹ ہونی تھی، یہ صرف سیز فائر نہیں تھا۔ تو اب اس کی جو ڈیٹیل سامنے آئی ہے، ایک تو دیکھیے جو ٹرمپ نے ٹویٹ کیا تھا اور ساتھ دھمکی لگائی تھی کہ اگر حماس نے یہ پروپوزل قبول نہیں کیا تو اٹ ول گیٹ اونلی ورس۔ اچھا پتہ نہیں اس سے زیادہ ورس کیا ہوگا جو آلریڈی غزہ میں ہو چکا ہے اور بچوں کو زہر دیا جا رہا ہے، اس سے زیادہ اور ورس کیا ہوگا مجھے بتائیے، اس سے بڑی کوئی ظلم کی مزید داستانیں ہوں گی۔ بہرحال یہ اس نے ایک دھمکی لگائی۔ اچھا حماس سے ابھی اس کا جواب نہیں آیا، تو مشاورت حماس کی چل رہی ہے، اور ایران سے بھی، ترکی سے بھی، باقی مڈل ایسٹ کے مالک سے بھی مشاورت ان کی چل رہی ہے۔ لیکن یہ جو پرپوزل ٹرمپ کی جانب سے دیا گیا ہے، یہ جو بات کی گئی کہ 60 دن کا سیز فائر ہوگا اور پھر دیکھیں گے آگے کہ جنگ بندی ہوگی اور ہم ڈسکس کریں گے اور مذاکرات ہوں گے، اس پرپوزل کو خبر کے مطابق مڈل ایسٹ کے ممالک بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ مڈل ایسٹ کے ممالک بھی اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ 60 دن تو ایسے گزر جائیں گے، تو 60 دن کے بعد کیا، یعنی کہ یہ جو سارا معاملہ ہے وہ گارنٹی کے اوپر کھڑا ہوا تھا کہ گارنٹی ہوگی کہ اس کے بعد جنگ بندی ہو جائے گی، تو وہ گارنٹی کون دے گا، ٹھیک ہے نا، وہ ٹرمپ کی گارنٹی کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ٹرمپ کے اوپر تو مڈل ایسٹ کے ممالک ٹرسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں، اور حماس جب وہ کیا ٹرسٹ کرے گی۔ تو یہ وہ مرحلہ تھا جس میں حتمی اعلان ہونا تھا، یعنی کہ تمام فریم ورک کا، اور اس میں ٹرمپ جو ہے وہ فریم ورک کا اعلان نہیں کر رہا، بلکہ وہ کس چیز کا اعلان کر رہا ہے کہ 60 دن کا سیز فائر۔ بھائی یہ کیا بات، 60 دن کا سیز فائر تو کتنے مہینوں سے چلا آ رہا ہے، وہ تو ہمیشہ سے آن دی ٹیبل تھا، تو وہ تو کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے نا، وہ تو کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، وہ تو جنگ ہے نا بھائی، 60 دن، اور 60 دن پتہ نہیں پورے ہونے سے پہلے اسرائیل حملہ کر دے، وہ کوئی بھی جواز بنا دے تو اس کا جب وہ کیا کرنا ہے، تو یہ تو پھر جنگ ہوئی نا، مطلب مسئلے کا حل نہیں نکلا بلکہ یہاں پر جنگ ہوئی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ گارنٹی کون دے گا، دیکھیں حماس جو ہے وہ امریکہ کی یا ٹرمپ کی گارنٹی تو نہیں مانے گی، وہ مڈل ایسٹ کے ممالک کی گارنٹی مانے گی، ترکی کی، سعودی عرب کی، قطر کی، وہ بتائیں گے حماس کو کہ بھئی یہ جو امریکہ کہہ رہا ہے یہ صحیح کہہ رہا ہے، ہم یہ بات منوا کے دیں گے۔ ٹرمپ سے کیا مطلب، حماس ٹرمپ سے گارنٹی لے گی، تو مڈل ایسٹ کے ممالک ذرائع کے مطابق جو ہے وہ یہ گارنٹی دینے کے لیے تیار نہیں ہے اس وقت، اور اس کے ساتھ جو ہولناک واقعہ ہوا ہے اس کے بعد ماحول اور زیادہ یہاں پر خراب ہو گیا ہے، یعنی کہ ڈاکٹرز نے یہ کنفرم کیا ہے کہ وہاں پر کھانا کھاتے ہی عورتوں، بچوں، بوڑھوں، نوجوانوں، بہت ساروں کی وہاں پر ڈیتھ ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا، کھانے کے اندر زہر ملا ہوا تھا، یہ ڈاکٹرز نے جو ہے وہ کنفرم کیا ہے۔ اور دوسری طرف ان کو لائن میں کھڑے ہو کر وہاں پر گولیاں جو ہے ماری جا رہی ہیں، سینکڑوں فلسطینی وہاں پر شہید ہو چکے ہیں جو صرف کھانا لینے گئے تھے، اور جن کو کھانا ملا ہے اس کے اندر زہر تھا، ٹھیک ہے نا، تو اس کے بعد ماحول جو ہے وہ بہت زیادہ خراب ہو گیا، اور پتہ نہیں کون سی مخلوق ہے جو یہاں فلسطینیوں کے اوپر مسلط ہوئی ہے،
ٹھیک ہے, اور ان کے ظلم رکنے کا نام نہیں لے رہے, اور ظلم کی ایسی ایسی نئی مثالیں ہیں کہ روح کانپ جاتی ہے. اور ساتھ ایک اور بڑا واقعہ ہوا ہے, یہ جو غازہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن ہے, سو کالڈ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن, جو یہ ایڈ تقسیم کر رہی ہے اور زہر اس کے اندر دے رہی ہے اور گولیاں چلا رہی ہے, اس کا نیا سربراہ مقرر کیا گیا. ٹرمپ کی جانب سے اس کا نیا سربراہ مقرر کیا گیا, اور وہ نیا سربراہ کون ہے؟ وہ ایک بہت بڑا زائنسٹ ہے, امریکن بہت بڑا زائنسٹ ہے. جیسے وہ امریکن جو ایمبیسڈر ہے اسرائیل میں, وہ جیسے بہت بڑا زائنسٹ ہے, تو اسی طرح یہ بندہ بھی بہت بڑا زائنسٹ, اور اپنے آپ کو پراؤڈ زائنسٹ کہتا ہے, اور وہی آئیڈیالوجی ہولی لینڈ اور یہ وہ سارا, اس کو اس کا سربراہ جو ہے وہ مقرر کر دیا گیا. یعنی کہ ایک ادھر سے بھی گرین لائٹ دے دی گئی ہے. یعنی آلریڈی یہ فاؤنڈیشن یہاں پر کیا کر رہی ہے؟ زہر دے رہی ہے اور گولیاں چلا رہی ہے. اس کا سربراہ ایک ایسے بندے کو لایا گیا ہے جو اپنے آپ کو پراؤڈ زائنسٹ کہتا ہے. تو ٹرمپ جو ہے اس وقت زائنسٹوں سے اس وقت گھرا پڑا ہے. اچھا, تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر بہت سارے نتنیاہو گھوم رہے ہیں, بہت سارے نتنیاہو گھوم رہے ہیں. تو یہ جو سارا خوفناک ماحول اس وقت بنا ہوا ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ یہ سارے جو یہاں پر امن معاہدے ہیں, یہ چٹکی میں ہوا ہو جائیں گے جو طوفان یہاں پر آ رہا ہے. اور اس سارے ماحول کی وجہ سے, یعنی زہر دیا گیا, یعنی کہ وہ کہہ رہا ہے کہ صرف 60 دن کا سیز فائر ہوگا اور آگے پورا فریم ورک نہیں ہے, اینڈنگ دی وار کی کوئی گارنٹی نہیں, مڈل ایسٹ کے ممالک اس کے اوپر کوئی گارنٹی دینے کے لیے تیار نہیں. تو اس سے ماحول بہت زیادہ خراب ہوا ہے, ڈیفیکلٹ ہوا ہے, اور بہت زیادہ انسرٹن ہوا ہے. اور ابھی جو حماس جواب دے گی تو ہم دیکھیں گے, ابھی انہوں نے جواب دینا ہے, لیکن ذرائع یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ گارنٹی کوئی دینے کے لیے تیار نہیں. اور اگلی خبر اس کے ساتھ سنیے, غزہ کی جیلوں کے اندر جو کرمنلز گرفتار تھے, یعنی غزہ ایک اسٹیٹ کی طرح کام کر رہا تھا نا, کہ وہاں پر حماس کی حکومت قائم تھی, جیلیں تھی, ایڈمنسٹریشن تھی, ایک پورا اسٹیٹ کی طرح وہ نظام چل رہا تھا. تو جیلوں میں کرمنلز تھے, تو کرمنلز کو اسرائیل نے رہا کیا ہے اور ان کو اسلحہ دے کر حماس کے خلاف غزہ میں بھیج دیا ہے, جس میں سب سے بڑا نام ابو شباب کا ہے. ابو شباب جو ہے وہ بہت بڑا کرمنل, اور اس کے اوپر الزام بھی یہ ہے کہ یہ تو اسرائیل کے ساتھ مل کر پہلے بھی بہت ساری کاروائیاں اور مخبری اور یہ سارا یہ کام کر رہا تھا. حماس نے اس کو جیل میں ڈالا ہوا تھا, تو انہوں نے اس کو چھڑوا کر, ٹھیک ہے, اور اس کو اسلحہ دے کر اور اس کے ساتھ بہت سارے لوگوں کو حماس کے خلاف اتار دیا. تو اس کو آپ کائنڈ آف سول وار کہہ سکتے ہیں, کیونکہ یہ غزہ ہی کا رہنے والا ہے, ٹھیک ہے نا, یہ غزہ ہی کا رہنے والا ہے, اور باقی کرمنل جو غزہ ہی کے رہنے والے ہیں. ہر سوسائٹی میں کرائم تو ہوتا ہی ہے, تو ان کو حماس, تو یہ کائنڈ آف خانہ جنگی بھی غزہ میں انہوں نے شروع کرنے کا جو ہے وہ پلان کیا ہے. اب ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ ہمیشہ سے ہمارا یہ موقف رہا ہے کہ ہمیں یہاں پر 2 اسٹیٹ کبھی کوئی پریکٹیکل نظر نہیں آیا. بہت بار ایسا موقع ہوا, دنیا کے بڑے بڑے ایکسپرٹس نے بھی کہا کہ اب بس بہت قریب پہنچ گئے ہیں, اب بس معاہدہ ہونے جا رہا ہے, بس اب 2 ریاستی حل کی طرف ہم بڑھ گئے ہیں. ابھی بھی یہی بات چل رہی تھی کہ بس اب تو بس ہو گیا. اچھا, ہم کبھی بھی اس پر کنوینس نہیں ہوئے, لیکن جب بھی کوئی ایسا ماحول آتا ہے تو اچھا ہم بھی کہتے ہیں ٹھیک ہے دیکھتے ہیں, اگر ہو رہا ہے تو ٹھیک ہے دیکھتے ہیں ہم کیسے یہ آگے بڑھتا ہے. لیکن آج پھر یہ ثابت ہوا کہ یہ زائنسٹ کے ساتھ رہتے ہوئے یہاں پر کوئی امن نہیں ہے. اب مجھے بتائیں کہ اس کے بعد کیا ہوگا. دیکھیں, جب آپ کہتے ہیں کہ فلسطینی ریاست نہیں ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو غزہ کے رہنے والے ہیں, جو ویسٹ بینک کے رہنے والے ہیں, جو ملینز آف پیلسٹینینز ہیں, ان کے پاس تو کوئی نیشنلٹی نہیں ہے, ان کے پاس تو کوئی پاسپورٹ نہیں ہے, وہ تو باہر نہیں جا سکتے, تو وہ کہاں پر ایگزسٹ کریں گے؟ اصل میں جب آپ کہتے ہیں کہ فلسطینی ریاست نہیں ہے, تو آپ ملینز آف پیلسٹینین سے ان کے جینے کا حق چھین رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر فلسطینی ریاست نہیں ہے تو پھر کیا ہے؟ پھر تو ایک ریجنل وار ہے نا, پھر تو خوفناک ترین جنگ ہے. تو فلسطینی ریاست نہیں ہے, صرف اس کا مطلب یہ نہیں ہے فلسطینی ریاست نہیں ہے, اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ پھر آپ خوفناک ترین جنگ کو دعوت دے رہے ہیں. تو یہاں جب حتمی ایک اعلان ہونا تھا, اس میں اب یہ درمیان میں یہ بات سامنے آ گئی ہے, تو اس لیے یہ معاملات بڑی جنگ کی طرف دوبارہ جو ہے نا, یعنی وہ کھل کر ثابت ہوا ہے کہ اسی کی طرف ہم جا رہے ہیں. بڑی جنگیں ہیں نا, اس میں کہیں پوز آ گیا, ٹھیک ہے, کہیں پر چھوٹا سا کوئی معاہدہ طے پا گیا, لیکن اوور آل کیا امریکہ اور اسرائیل نے یہ طے کر لیا ہے کہ وہ فلسطینیوں کو ریکگنائز کریں گے؟ دور دور تک سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو اس لیے اس کا نتیجہ ایک بڑی جنگ ہی نکلے گی. اچھا, اب آپ سیریا اور اسرائیل کے حوالے سے دیکھیے, انتہائی خوفناک پروجیکٹ. میں آپ کے سامنے ہیڈ لائن رکھتا ہوں, اسرائیل اینڈ سیریا ڈسکس سیکورٹی ایگریمنٹ اگینسٹ حزب اللہ اینڈ ایران. اب مجھے پتہ نہیں کہ الشرا صاحب کے ذہن میں کیا ہے, اور وہ پتہ نہیں اپنے لانے کا جو ہے وہ مقصد پورا کر رہے ہیں. اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ یعنی الشرا اب یہ دیکھیں کہ یہ سیریا کو امن دے رہا ہے. اچھا, اس کا جو سب سے بڑا جواز یہ ہے کہ میں جناب اسرائیل سے اس لیے بات کر رہا ہوں کہ شام کسی جنگ میں نہیں جانا چاہتا, شام کو امن کی ضرورت ہے, تو ہم تمام اپنے ہمسایوں سے امن چاہتے ہیں. حزب اللہ بھی آپ کا ہمسایہ اور ایران بھی آپ کا ہمسایہ, ٹھیک ہے. تو حزب اللہ اور ایران سے جنگ کی تیاری کی جا رہی ہے, سیکورٹی ایگریمنٹ ہو رہا ہے حزب اللہ اور ایران سے لڑنے کے لیے. اس کا نتیجہ آپ کو پتا ہے کیا نکلے گا؟ یہ تو پھر وہی داعش آ گئی. اور بھائی داعش بھی تو حزب اللہ اور ایران کے خلاف لڑ رہی تھی, داعش اسرائیل کے خلاف لڑ رہی تھی, داعش حزب اللہ اور ایران کے خلاف لڑ رہی تھی. تو یہ تو وہی داعش ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ تو معاملہ بہت یہاں پر خوفناک ہے, یعنی کہ داعش کے پاس اقتدار آ گیا, اس کا مطلب یہ ہے, اور کھل کر اسرائیل اس کی سرپرستی. اب اس کے اندر جو اگلی بات ہے کہ یہ دونوں مل کر جو ایران اور حزب اللہ کا انفلوئنس ہے ان دا ریجن, پورے ریجن میں, اس کو کنفرنٹ کریں گے, اور اس میں
इंटेलिजेंस कोलैबोरेशन होगा और बहुत सारा और ऑपरेशनल कोलैबोरेशन होगा, लेकिन इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट बात, इसमें नॉर्मलाइजेशन नहीं है। आप जरा बताइए दाइश नहीं तो और क्या है? यानी अल शरा नॉर्मलाइजेशन नहीं कर रहा ताकि पब्लिकली मैं कहूंगा कि भाई मैं तो इजराइल के साथ नहीं, मेरा तो अभी कोई मामला है ही नहीं। नॉर्मलाइजेशन नहीं है, लेकिन जंग के लिए मुआहदा है, तो ये दाइश नहीं तो और क्या है, ठीक है ना। अच्छा, अब शिबा फार्म जो आपने नाम सुना है शिबा फार्म का, वो शिबा फार्म जो है वो लेबनान का इलाका है। अच्छा, उस पर एक पुराना डिस्प्यूट है लेबनान और शाम का, इतना बड़ा नहीं है लेकिन एक है। वैसे वो लेबनान का इलाका है, लेकिन शाम भी क्लेम करता है कि ये हमारा ही है, ये हमारा इलाका है। लेबनान कहता है नहीं हमारा है, वो इसराइल के पास ऑक्युपाइड है। अच्छा, वो इतना बड़ा मसला नहीं होगा, मतलब वो अरब उसको हल कर लेंगे। मिडिल ईस्ट के मालिक की बात कर रहा हूं कि वो शाम और लेबनान में ना कभी जंग उस तरह, मतलब वो हल हो जाएगा। अभी तो है वो इसराइल के पास, लेकिन वो हल कर लेते। लेकिन अब ये जो इसराइल करने जा रहा है ना, कि वो शिबा फार्म जो लेबनान का इलाका है उसको वो सीरिया को देने जा रहा है। गुलान हाइट सीरिया की जो है वो नहीं दे रहा, जो डिस्प्यूटेड इलाका है जो कि ओवरऑल हल हो सकता था, ठीक है ना, तो लेकिन उसको ये जानबूझकर शाम को देने जा रहा है ताकि इनकी आपस में एक बाकायदा रियासत के साथ जंग हो जाए। ये क्या है? ये अमन हो रहा है यहां पर। यानी आप उनके खौफनाक मंसूबे देखें कि वो रियासत के माबैन भी लड़ाई की बुनियाद रख रहे हैं और हिजबुल्लाह और अल-शरा के दरमियान भी लड़ाई की, और अल-शरा साहब जो वो पेश है। ये जनाब खुफिया माहदे हो रहे थे और ये जनाब अमन की कोशिश यहां पर की जा रही थी। तो ये बात बिल्कुल साबित करती है कि यहां पर ज़ायनिस्ट के होते हुए किसी अमन की जो है वो कोई उम्मीद ना रखी जाए। अच्छा, अब हिजबुल्लाह की क्या स्टेटमेंट आई है? अभी उनके सेक्रेटरी जनरल की स्पीच हुई है, रेजिस्टेंस आर्म्स नॉट फॉर नेगोशिएशन, शेख कासिम सेज। बहुत ज्यादा दबाव है कि हिजबुल्लाह जो है वो अपने हथियार डाले। अच्छा, ये तो पता नहीं कहां से ये फूलिश पॉलिसी आई है कि इजराइल जब हमला कर रहा है लेबनान के ऊपर, रोज बमबारी कर रहा है, और आप हिजबुल्लाह से कह रहे हैं वो हथियार डाले, और हिजबुल्लाह ने इस मुआहदे की किस तरह से पासदारी की है। फिर भी हिजबुल्लाह मतलब जो रिस्पांसिबिलिटी दिखा रही है, आप उससे हथियार डालने का मुतालबा कर रहे हैं, और आप ये उम्मीद रखते हैं कि हिजबुल्लाह हथियार डालेगी तो इजराइल के हमले रुक जाएंगे। देखिए, मैं आपको बता रहा हूं, ये लेबनीज गवर्नमेंट एक इंतहाई खतरनाक और एक ऐसी डायरेक्शन में अपने आप को धकेल रही है कि अगर आप लेबनान की हिस्ट्री से वाकिफ हैं तो आपको अंदाजा होगा। हिजबुल्लाह, मैं आपको बता रहा हूं, कभी भी हथियार नहीं डालेगी, ठीक है ना। हिजबुल्लाह कभी भी हथियार नहीं डालेगी, और लेबनीज गवर्नमेंट इजराइल और अमेरिका के प्रेशर की वजह से उसको पुश कर रहे हैं, नहीं तो हथियार डालो। उसका नतीजा क्या निकलेगा? खौफनाक तरीन नतीजा निकलेगा। और इधर अल-शरा को तैयार किया जा रहा है हिजबुल्लाह से जंग करने के लिए। तो ये इस रीजन की बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि वो एक बड़ी जंग की तरफ जा रहा है, ठीक है ना। और वही आर पार की लड़ाई, जो मैंने आपको कहा ना कि हम कभी भी कन्विंस नहीं होगा कि यहां पर कोई सोल्यूशन हो जाएगा और ज़ायनिस्ट बैठेंगे, नेतन्याहू बैठेगा और कहेगा हम फलस्तीन रियासत का ऐलान कर रहे हैं। ये नहीं होगा। ये एक आर पार की लड़ाई है और बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि ये सारा कुछ है वो इस रीजन को दोबारा देखना पड़ेगा। हम दुआ करते हैं ऐसा ना हो, लेकिन आपके सामने जो कुछ होने जा रहा है। ईरान के जो आर्मी चीफ है, जरा देखिए, ईरान चीफ ऑफ स्टाफ वार्न्स इजराइल डिफेंड्स नेशनल यूनिटी, ठीक है ना। बिल्कुल ईरान के आर्मी चीफ उन्होंने एक बार फिर कहा, ठीक है ना। और ईरान के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं उन्होंने कहा कि जो अमेरिकन मिलिट्री एग्रेशन हुआ है ये हमारी पीसफुल न्यूक्लियर फैसिलिटीज के खिलाफ ये एक बिट्रेयल ऑफ डिप्लोमेसी है एंड अनप्रेसिडेंटेड ब्लो टू द रूल ऑफ लॉ, इंटरनेशनल राइट्स एंड द न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन सिस्टम। और अमेरिका क्या कह रहा है? यूएस बॉम्ब्स ईरान देन स्लैम्स हार्ट ऑफ IAEA कॉपरेशन एज अनएक्सेप्टेबल। यानी कि डबल स्टैंडर्ड्स की भी एक अलग दास्तान है, अलग मिसालें यहां पर कायम की जा रही हैं कि ईरान की पीसफुल न्यूक्लियर साइट्स के ऊपर हमला किया और इजराइल से करवाया, जो NPT का मेंबर ही नहीं है, जिसने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम सीक्रेट रखा हुआ है। IAEA को इजराइल में एक्सेस नहीं है और ईरान पर हमला कर दिया है, और ईरान के पास जो है ना उसने अब इकदाम उठाया IAEA के खिलाफ, तो अब कह रहा है अनएक्सेप्टेबल। तो अब ये डबल स्टैंडर्ड, मैंने आपको ना दुनिया का दम घुट रहा है, ठीक है ना, दम घुट रहा है इसमें, इस माहौल में नहीं जिया जा सकता। तो ये ईरान, चाइना, रशिया, ये सारे जब वो आगे बढ़ेंगे। और रशिया की जो स्टेटमेंट आई है, द रिलेशन बिटवीन रशिया एंड अजरबैजान आर दोज ऑफ स्ट्रेटेजिक एलाइज एंड दिस कॉज डिसप्लेयर अमंग सम फोर्सेस। हमारे अजरबैजान के साथ जो स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं, ये कुछ फोर्सेस के दरमियान इनको नाखुशगवार गुजर रहे हैं। नेटो की बात रशिया ने की है, नेटो यहां पर एक खेल खेल रहा है। ईरान ने कहा कि हमारे पर जो जंग हुई है उसमें नेटो का किरदार है, और अजरबैजान के प्रेसिडेंट ने शिरकत की नेटो के समिट्स में, और अब ये सारा रशिया और अजरबैजान का मामला। तो दुनिया की जो ताकतें हैं वो क्या, उनका फोकस क्या है? सबसे आखिरी बात, इजराइल का फोकस क्या है? इजराइल की स्ट्रेटजी और पॉलिसी क्या है? दुनिया की दूसरी बड़ी ताकतों की, नेटो और इनकी पॉलिसी क्या है? क्या इनकी एफर्ट्स इसलिए हैं कि हम कोई पीसफुल रेजोल्यूशन हासिल कर सके, पीसफुल सोल्यूशन हासिल कर सके? क्या इजराइल की, नेतन्याहू की ये एफर्ट्स है कि हम कोई पीसफुल सोल्यूशन हासिल कर सके, या ये है कि नई जंगों के जवाब किस तरह से तलाश करने? तो ये वो चीज है जो दुनिया को तबाही की तरफ धकेल रही है। यहां पर इजराइल की ये पॉलिसी कि उसने नई जंगें छेड़नी है, नए जवाब क्रिएट करने हैं और उसमें अपनी एक्सपेंशन करनी है, मजीद ऑक्यूपेशन करनी है, ये इजराइल की पॉलिसी है। और नेटो रशिया के खिलाफ जगह जगह पर दुनिया में आगे पीछे, और अफ्रीका में एक बड़ी लड़ाई जारी है। देखें,
یوکرین وہاں پر موجود ہے. تو اس لیے اب اوورآل اگر ہم سینیریو دیکھتے ہیں تو ہم ایک بڑی جنگ کی طرف جا رہے ہیں اور اس میں ہمیں کوئی سولوشن فی الحال نظر نہیں آ رہا. باقی حماس کا جواب آتا ہے تو وہ بتائے گا کہ وہ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں. اگر وہ دیکھیں 60 دن کے سیز فائر پر ایگری ہو بھی جاتے ہیں تو 60 دن کے بعد کیا ہوگا, اور 60 دن کے درمیان میں اسرائیل کیا ہے ہمارے پر راکٹس فائر ہو گیا تو ہم حملہ کرنے جا رہے ہیں, تو 60 دن تو مطلب اس لیے وہ سولوشن نہیں ہے بلکہ وہ جنگ ہے. یہ تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا. آپ نے رائے سے روکا کریں. اجازت. اللہ حافظ.